बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दराअंदाज़ी की 8,721 कोशिशें नाकाम। सऊदी सरहदी फोर्सेस ने कहा है कि गुज़िश्ता एक माह के दौरान 8,721 अफराद को सऊदी अरब दराअंदाज होने से रोक दिया गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक सरहदी फोर्सेस ने बताया है कि मुमलिकत की जनूबी सरहद समेत समंदरी सरहद से दराअंदाज़ी की कोशिश करने वाले अफराद गिरफ़्तार हुए हैं, जिन्हें ज़ाब्ते की कार्रवाई के बाद मुतलका महकमे के हवाले कर दिया गया। फोर्सेस ने कहा है कि गुज़िश्ता माह के दौरान मंशियात स्मगलिंग करने की मुतअद्दिद कोशिशें नाकाम बना दी गई। फोर्सेस ने बताया है कि जज़ान, नजरान और असीर में 1076 किलो हशीश जब्त की गई है, जिसे बैरून मुल्क से लाया जा रहा था। फोर्सेस ने कहा है कि गुज़िश्ता एक माह के दौरान मुतअद्दिद कार्रवाई के नतीजे में 1377 किलो नशा आवर पौधा गाद पकड़ा गया। फोर्सेस ने कहा है कि गाद स्मगल करने की कोशिश करने वाले 101 अफराद पकड़े गए हैं। इनमें बेशतर गैर मुल्की हैं, जबकि बाज़ कार्रवाइयों में मकामी शहरी भी गिरफ़्तार हुए हैं, जो स्मगलरों से माल ख़रीद कर मकामी मार्केट में सप्लाई करते थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने कहा है कि मुमलिकत की सरहदें महफूज हैं और मुहाफ़िज़ चौकन्ना है, किसी को भी खिलाफ वर्जी की इजाज़त नहीं होगी। एप्लीकेशन मौत से 6 लाख अफराद मुस्तफ़ीज़। सऊदी वज़ारत सेहत के तर्जमान डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल आली ने कहा है कि वज़ारत सेहत की जानिब से जारी की जाने वाली एप्लीकेशन मौत से 6 लाख अफराद मुस्तफ़ीज़ हो चुके हैं। इनफरादी तौर पर कोरोना की जांच करने वाली ऐप मौत के ज़रिए 268 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक की जा चुकी है। रियाज में कोरोना के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए डॉक्टर आली ने मज़ीद कहा, ज़ाती तौर पर कोरोना की जांच करने वाली ऐप काफ़ी मुफीद है। इसके ज़रिए हर शख्स अपने तौर पर इस अमर का जायज़ा ले सकता है कि इसमें कोरोना वायरस की कोई अलामत है या नहीं। तर्जमान का कहना था कि मखसूस ऐप के ज़रिए 15,000 अफराद ने वज़ारत सेहत से रब्ता करके इस बात का शक ज़ाहिर किया कि इन्हें कोरोना वायरस हो सकता है, जिसके बाद इन तमाम अफराद की लेबॉर्ट्री तज्ज़िया करने पर 268 अफराद में कोविड-19 का टेस्ट पॉजिटिव आया। तर्जमान सेहत के मुताबिक लोगों को चाहिए कि वो वज़ारत सेहत के ऐप मौत को अपने स्मार्टफोन पर इंस्टॉल करे और इसके ज़रिए अपनी सेहत का तज्ज़िया करे। अगर ऐसी अलामात ज़ाहिर हों तो फ़ौरी तौर पर वज़ारत सेहत से रब्ता करें ताकि इनका लेबॉर्ट्री मुआयना किया जा सके। आपकी इफ्तारी हमारे ज़िम्मा। मदीना मुनव्वरा में इफ्तार पैकेटों की तकसीम। मदीना मुनव्वरा में फ़लाही तंजीम की जानिब से मस्जिद नबवी में इफ्तार दस्तरख्वान पर आर्ज़ी पाबंदी के बाद इफ्तारी पैकेटों की तकसीम का काम जारी है। फ़लाही तंजीम की जानिब से मदीना मुनव्वरा शहर और नवाही इलाकों में ज़रूरतमंदों में रज़ाकार इफ्तारी पैकेट्स तकसीम करने में मसरूफ़ हैं। वेब न्यूज़ अखबार 24 के मुताबिक कोरोना वायरस की वजह से मुमलिकत में कर्फ्यू और लॉकडाउन का सिलसिला जारी है, जिसके बायस मस्जिद नबवी में भी इफ्तार दस्तरख्वान पर आर्ज़ी पाबंदी आयद कर दी गई है। इफ्तारी दस्तरख्वान पर आयद की जाने वाली आर्ज़ी पाबंदी के बाद गवर्नर मदीना मुनव्वरा शहज़ादा फैसल बिन सलेमान ने इफ्तारी मुहिम का आगाज़ किया, जिसे आपकी इफ्तारी हमारे ज़िम्मा का उन्वान दिया गया। इफ्तारी मुहिम के निगरान डॉक्टर अब्दुल मोहसिन अल हरबी का कहना है कि इफ्तारी मुहिम में वो तमाम अफराद शरीक हो सकते हैं जो माह सियाम में मस्जिद नबवी में इफ्तारी दस्तरख्वान सजाते थे। उन्होंने मज़ीद कहा कि रज़ाकार योमिया 5,000 पैकेट्स तकसीम करते हैं, जो मदीना मुनव्वरा शहर और इतराफ़ की बस्तियों में रहने वाले ज़रूरतमंदों में भी तकसीम की जाती है। डॉक्टर अल हरबी ने मज़ीद कहा कि इफ्तारी दस्तरख्वान कदरे मुख्तलिफ है। इस साल जो पैकेट तैयार किए जा रहे हैं, इनमें 19 अशियाएँ शामिल हैं जो बुनियादी राशन पर मुश्तमिल हैं, जिनमें मुर्गी, खूनानी तेल, अंडे, रोटी और दीगर ज़रूरियात की अशिया शामिल हैं। यह पैकेट्स योमिया बुनियाद पर तकसीम किए जाते हैं। हिफाजती तदाबीर की खिलाफ वर्जी 134 इदारों पर जुर्माने। रियाज म्यूनसिपाल्टी ने हिफाजती तदाबीर की खिलाफ वर्जी करने वाले 134 इदारों पर भारी जुर्माने आयद किए हैं। अखबार 24 के मुताबिक जिन निजी इदारों पर भारी जुर्माने आयद किए हैं, वो इससे कबल भी हिफाजती इक़दामात की पाबंदी नहीं कर रहे थे। इससे कबल मामूली जुर्माने करके तंबीह कर दी गई थी। म्यूनसिपाल्टी ने इन इदारों के मालकान को सख्त तादीबी कार्रवाई के लिए मुतलका इदारों के हवाले कर दिया। रियाज म्यूनसिपाल्टी ने बयान में मज़ीद कहा कि इंस्पेक्टर्स की टीमें 24 घंटे छापे मार रही है। हमारे इंस्पेक्टर्स नए कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए हिफाजती इक़दामात की पाबंदी को यकीनी बना रहे हैं। याद रहे कि वज़ारत सेहत की जानिब से कोरोना से बचाव के लिए ख़ुसूसी एहतियाती तदाबीर जारी की गई हैं, जिन पर अमल करना लाजमी है ताकि इस वबाई मर्ज़ से बचा जा सके। कवायद की खिलाफ वर्जी पर 86 दुकानें बंद।
مکہ میں رمضان کے پہلے روز کورونا سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر پر عمل نہ کرنے پر 86 دکانوں کو بند کر دیا گیا۔ میونسپلٹی کے تحت تفتیشی ٹیموں نے دکانوں اور تجارتی مراکز پر لاگو ہونے والی تدابیر کے نفاذ کا جائزہ لینے کے لیے تفتیشی دورے تیز کر دیے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی کے سربراہ انجینئر عبداللہ الزیدی نے کہا ہے کہ تفتیشی اہلکار تمام دکانوں میں احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد کو یقینی بنا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کی سلامتی کے لیے خطرے کا باعث بننے والی کسی بھی خلاف ورزی پر فوری کارروائی کرنے کی ہدایت ہے۔ ان کے مطابق رمضان کے پہلے روز 5 تجارتی مراکز، 17 ریسٹوران اور عوامی کھانوں کی 44 دکانیں بند کر دی گئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ تفتیشی اہلکاروں نے مٹھائی کی ایک دکان، درزی کی اور موبائل فروخت کرنے والی دکانیں بھی بند کروائی ہیں۔ انجینئر عبداللہ الزیدی کے مقول جن دکانوں کو بند کروایا گیا وہاں کورونا کے انسداد کے لیے جاری کوششوں کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی تھیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ دکانوں کے مالکان کو کورونا کے انسداد کے لیے جن ضوابط کی ہدایت کی گئی ہے ان کی پابندی ضروری ہے، بصورت دیگر دکان بند کرا دی جائے گی۔ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کے لیے طبی امداد۔ رابطہ عالم اسلامی نے پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے کے لیے طبی امداد دی ہے۔ اسلام آباد میں منعقدہ ایک خصوصی تقریب میں یہ امداد حوالے کی گئی۔ اس موقع پر وزیر اعظم کشمیر راجہ فاروق حیدر خان اور پاکستان میں سعودی سفیر بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر نے امداد پر سعودی حکومت اور رابطہ عالم اسلامی کا شکریہ ادا کیا۔ یاد رہے کہ رابطہ عالم اسلامی نے کورونا وائرس کی وبا سے نمٹنے کے لیے عالمی تنظیم اور 16 ممالک میں امدادی پروگرام چلائے ہوئے ہیں۔ رابطہ عالم اسلامی نے وبا سے نمٹنے کے لیے اقوام متحدہ، عالمی ادارہ صحت اور متعلقہ ملکوں کی حکومتوں کے ساتھ یکجہتی پیدا کر کے ہنگامی امدادی پروگرام تیار کیا تھا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق رابطہ عالمی کے ترجمان عبدالوہاب الشہری نے واضح کیا کہ ایشیا، افریقہ اور یورپ کے براعظموں میں متاثرہ ممالک کی مدد 3 محاذوں پر کی گئی۔ ان میں مسلم اور غیر مسلم دونوں طرح کے ممالک کو شامل کیا گیا۔ حرم مکی میں احتیاطی تدابیر کے تحت تراویح۔ حرم مکی میں سماجی فاصلے کے اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے تیسرے روز کی تراویح ادا کی گئی۔ واضح رہے کورونا وائرس کی وجہ سے مملکت میں کرفیو اور لاک ڈاؤن نافذ ہے۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے بعض علاقوں کو مکمل طور پر سیل بھی کیا گیا، جہاں رہنے والے لاک ڈاؤن کے اوقات میں اپنے علاقوں سے باہر نہیں جا سکتے، جبکہ دوسرے علاقوں سے بھی لوگ ان علاقوں میں نہیں آ سکتے۔ موجودہ حالات کے تحت کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے سماجی رابطوں کو ختم کرنے اور ایک دوسرے سے دوری کے اصول پر سختی سے عمل کیا جا رہا ہے۔ حرم مکی اور مسجد نبوی میں محدود پیمانے پر رمضان المبارک میں تراویح کی نماز ادا کرنے کی مشروط اجازت ہے۔ نماز تراویح میں حرم مکی اور مسجد نبوی میں کام کرنے والا عملہ ہی شریک ہوتا ہے، تاہم نماز کے دوران فاصلے کے اصول پر بھی سختی سے عمل کیا جا رہا ہے۔ صف بندی اس طرح کی گئی ہے کہ ایک نمازی دوسرے سے قدرے دوری پر کھڑا ہوگا، تاہم کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے گا۔ یاد رہے مملکت میں مساجد میں نماز باجماعت پر پابندی عائد کی گئی ہے، جس کے تحت مملکت کی تمام مساجد میں مؤذن اذان میں گھروں میں نماز ادا کرے کے الفاظ کا اضافہ کرتے ہیں۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ کورونا وائرس پر قابو پانے کے لیے سماجی فاصلوں کے اصول پر سختی سے عمل کرنا لازمی ہے۔ کورونا کے نئے متاثرین میں 76% غیر ملکی۔ سعودی وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد عبدالعالی نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران جن افراد میں کورونا وائرس پازیٹیو آیا ہے ان میں سے 76% غیر ملکی جبکہ 24% سعودی شہری ہیں۔ ڈاکٹر عبدالعالی نے ہفتے کے روز پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مزید کہا کہ اس وقت مملکت میں کورونا کے مجموعی مریضوں کی تعداد 16,299 ہے، جبکہ 136 افراد اب تک اس وائرس سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ ویب نیوز سبق کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران جیزان ریجن کی شمالی کمشنری بیش میں کورونا کے 20 ٹیسٹ پازیٹیو آئے ہیں۔ جن افراد کے کورونا کے ٹیسٹ پازیٹیو آئے ہیں ان کا رابطہ پہلے سے اس مرض میں مبتلا افراد کے ساتھ تھا جو جدہ سے آئے تھے، جو لیبر کیمپ میں مقیم تھے، جن کی وجہ سے مزید افراد اس مرض میں مبتلا ہو گئے۔ واضح رہے سعودی عرب میں کورونا وائرس کی وبا پر قابو پانے کے لیے کرفیو اور لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ وزارت صحت کی جانب سے لوگوں کو ہدایت کی جا رہی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ وقت گھروں میں رہیں تاکہ اس وائرس پر جلد از جلد قابو پایا جا سکے۔ کورونا کے مریض 16,000 سے بڑھ گئے۔
سعودی وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مملکت بھر میں مزید 1197 نئے کیسز سامنے آئے ہیں۔ کورونا وائرس کے سبب 9 ہلاکتوں کے بعد تعداد 136 ہو گئی۔ وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد عبدالعالی نے ریاض میں ہونے والی یومیہ پریس کانفرنس میں بتایا ہے کہ مملکت میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مریضوں کی تعداد میں ہونے والے اضافے کے بعد اب تک کووڈ-19 کے کنفرم کیسز کی تعداد 16,299 ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران سب سے زیادہ مریضوں کی تصدیق مکہ مکرمہ میں ہوئی، جہاں 364 افراد میں کووڈ-19 کی تصدیق ہوئی، جبکہ مدینہ منورہ میں مجموعی مریضوں کی تعداد 120 رہی۔ جدہ میں 271، ریاض میں 170، دمام 43، الجبیل 26، الحفوف 34، الخبر 45، طائف میں 27 ریکارڈ کی گئی۔ وزارت صحت کی جانب سے مزید کہا گیا کہ کورونا کی وبا سے صحت یاب ہونے والے 166 افراد کی اطلاع ملنے کے بعد صحت یاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 2215 ہو گئی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ صحت یاب ہونے والوں میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔